Assalamu alaikum class. How are you all? I hope you are fine. बाप दोम आर्या कौम का दौर। पिछले लेक्चर में हम लोगों ने जीन मत के बारे में पढ़ा कि अहम नकात में हमने देखा कि जीन मत जो है वो उसके बानी महावीर थे। आपकी तालीमात नहायत सादा थी। महावीर जो थे वो 599 कबल मसीह या 615 कबल मसीह में हिंदुस्तान के शहर बिसाली में पैदा हुए। इब्तदाई ज़िंदगी आपकी ऐश व इशरत में गुजरी, लेकिन वालिदैन के इंतकाल के बाद दुनियावी खुशियों से बेजार हो गए। 13 साल की रियाजत और फाका कशी के बाद रोशनी यानी इल्म हासिल हुआ। जीन मत की तबलीग शुरू की और आपका इंतकाल 527 कबल मसीह या 468 कबल मसीह ज़िला पटना पावा में हुई। आपकी तालीमात में अदम तशद्दुद, जानदारों को ज़ख्मी ना करना, जानवरों की कुर्बानी मना की गई, दोबारा जन्म पर यकीन और दुनिया की पाबंदियों से आज़ादी। फिर हमने हिंदू मत और बुद्ध मत में की तालीमात में फ़र्क देखा कि हिंदू मत जो थे वो ज़ात पात का निज़ाम, ब्राह्मणों को आला मकाम दिया जाता था, फजूल खर्ची पर मबनी होती थी, रसूमात तरीक़ा इबादत में फ़र्क था, जबकि बुद्ध मत इन सारी चीज़ों के ख़िलाफ़ थे। हिंदू मत कई देवताओं को मानते थे, जबकि महात्मा बुद्ध को सिर्फ बुद्ध मत मानते थे। फिर हमने हिंदू मत और जीन मत में फ़र्क पड़ा कि इंसानी माशरे में बुराइयाँ जो थी हिंदू मत ने जो फैलाई हुई थी, ज़ात पात का जो निज़ाम था, फजूल खर्ची का निज़ाम और जानवरों की कुर्बानी वगैरह, इन सारी चीज़ों के जीन मत ख़िलाफ़ था। गंधारा तहज़ीब के बारे में हमने पढ़ा कि शुमाली पाकिस्तान और मशरक़ी अफ़गानिस्तान का इलाका था। इसके अहम शहर पेशावर, टेक्सला और दरियाए काबल का शुमाली हिस्सा थे। परशपुर जो कि पुराना नाम था पेशावर का, टेक्साशीला, टेक्सला और पुष्कलावती चारसदा थे। इसका सुनहरा दौर 1 ईस्वी ता 5वीं सदी ईस्वी तक रहा। 11वीं सदी के आगाज़ में महमूद गजनवी का कब्ज़ा हो गया था और इसका सदर मकाम जो था वो चारसदा, पेशावर और टेक्सला थे। हिंदू मत और बुद्ध मत के अलूम का मरकज़ था ये इलाका। पंजाबी, उर्दू, सिंधी, हिंदको, पश्तो, सिंधी और इसके बाक़ियात में शामिल थे और यूनानी, शामी, फ़ारसी, हिंदुस्तानी फ़नून की बाहमी मिलावट थी। आज हम लोग सिकंदर आज़म के बारे में पढ़ेंगे। सिकंदर आज़म कब और कहाँ पैदा हुआ? सिकंदर आज़म 356 कबल मसीह में यूनान की रियासत मकदूनिया के एक कस्बे में पैदा हुआ था। आपके वालिद कौन थे? उसका वालिद फ़िलिप मकदूनिया का हुक्मरान था। फ़िलिप बड़ा अक्लमंद शख्स था। उसने अपने बेटे की तालीम व तरबियत में कोई कसर न छोड़ी थी। आपकी तालीम व तरबियत किसने की? मशहूर फ़लसफ़ी अरस्तू ने सिकंदर की तालीम व तरबियत में हिस्सा लिया। सिकंदर कब बादशाह बना? सिकंदर वालिद की वफ़ात के बाद 336 कबल मसीह में मकदूनिया का बादशाह बना। सिकंदर ने कम अरसे में अपनी काबिलियत की वजह से मुल्की मुश्किलात का ख़ात्मा किया। दाखिली अमन के बाद सिकंदर फतूहात पर तवज्जो देने लगा। सिकंदर ने कौन कौन से इलाके फ़तह किए? सिकंदर ने ईरान, मिस्र, इराक़ और शाम को फ़तह करके अपनी सल्तनत में शामिल कर लिया। कुछ अरसे बाद सिकंदर आज़म अफ़गानिस्तान और बरसग़ीर पाक व हिंद पर हमला आवर हुआ। सिकंदर ने दरियाए सिंध कब अबूर किया? 327 कबल मसीह में सिकंदर ने दरियाए सिंध कोहन सवाबी के मकाम पर अबूर किया। सिकंदर की राजा पोरस से लड़ाई कब हुई? टेक्सला पर कब्ज़े के बाद सिकंदर की दरियाए जेलम के करीब राजा पोरस से लड़ाई हुई। फिर दरियाए चनाब और दरियाए रावी के दरमियानी इलाके पर काबज़ हुआ। देखते ही देखते उसने दरियाए ब्यास का इलाका भी फ़तह कर दिया। सिकंदर ने आगे बढ़ने का इरादा तर्क क्यों किया? सिकंदर मज़ीद आगे बढ़ना चाहता था, लेकिन उसकी फ़ौज थक चुकी थी। यूं लश्कर के सार पर सिकंदर ने आगे बढ़ने का इरादा तर्क कर दिया और 326 कबल मसीह में वापस रवाना हो गया। सिकंदर का इंतकाल कब और कहाँ हुआ? सिकंदर अपने लश्कर के हमरा 325 कबल मसीह में दरियाए सिंध के साथ साथ जाते हुए बलूचिस्तान के रास्ते से गुजरते हुए इराक़ के कदीम शहर बाबल के मकाम पर पहुंचा, जहां 323 कबल मसीह में 33 साल की उम्र में इंतकाल कर गया। सिकंदर आज़म का बरसग़ीर में आने का रास्ता। सिकंदर आज़म का रास्ता आप लोग नक्शे में देख सकते हैं। दरियाए काबल से होता हुआ हिंद, टेक्सला, दरियाए झेलम, दरियाए ब्यास, दरियाए सिंध के इलाके को अबूर करता हुआ जब ये बलूचिस्तान से गुज़रता हुआ ईरान और फिर यहाँ से आगे इराक़ की जानब ये चला गया था, जहाँ बाबल के मकाम पर आपका इंतकाल हुआ था।
پاک و ہند پر سکندر اعظم کے حملوں کے اثرات بیان کریں۔ سکندر اعظم کے حملوں نے بر صغیر پر جو اثرات مرتب کیے ان کی تفصیل کچھ اس طرح ہے۔ ان حملوں نے مغربی ممالک کے لیے بر صغیر پاک و ہند کے راستے کی نشاندہی کی۔ مغربی ممالک کے ساتھ بر صغیر کی تجارت کا آغاز ہوا۔ یونانی عالم اور مورخ لکھنے والے یعنی کہ بر صغیر آئے جنہوں نے تمام لڑائیوں کا حال قلم بند کیا۔ بر صغیر کے لوگوں نے تاریخ نویسی یعنی کہ تاریخ لکھنے کا فن بھی یونانیوں سے سیکھا۔ پاک و ہند پر سکندر اعظم کے حملوں کے اثرات بیان کریں۔ سکندر اعظم کے حملوں نے بر صغیر پر جو اثرات مرتب کیے ان کی تفصیل کچھ اس طرح ہے۔ ان حملوں نے مغربی ممالک کے لیے بر صغیر پاک و ہند کے راستے کی نشاندہی کی۔ مغربی ممالک کے ساتھ بر صغیر کی تجارت کا آغاز ہوا۔ یونانی عالم اور مورخ لکھنے والا بر صغیر آئے جنہوں نے تمام لڑائیوں کا حال قلم بند کیا۔ بر صغیر کے لوگوں نے تاریخ نویسی یعنی کہ تاریخ لکھنے کا فن یونانیوں سے سیکھا۔ یونانیوں نے یہاں کے باشندوں سے علم ریاضی یعنی کہ جو میتھس اور نجوم کی بنیادی باتیں سیکھی۔ علم نجوم جو ہے ستاروں کا علم ہوتا ہے یا جو پیشن گوئی کرنے والے جو نجومی ہوتے ہیں جن کے پاس ستاروں کا علم ہوتا ہے وہ علم انہوں نے سیکھا۔ موریہ سلطنت مورین کنگڈم قیام۔ بر صغیر میں موریہ خاندان کی حکومت کس نے قائم کی؟ موریہ خاندان کے سربراہ چندر گپت موریہ نے بر صغیر پاک و ہند میں موریہ خاندان کی حکومت قائم کی۔ ایک خیال کے مطابق نندا حکومت نے اسے جلا وطن یعنی کہ ملک سے نکال دیا تھا۔ موریہ نے نندا کے خلاف سکندر اعظم سے مدد کی درخواست کی۔ بلاہر ٹیکسلا کے ایک برہمن کی مدد سے موریہ نندا کو شکست دینے میں کامیاب ہوا اور 324 قبل مسیح میں اس نے اقتدار دوبارہ حاصل کر لیا۔ موریہ خاندان نے کون سے علاقے فتح کیے؟ موریہ حکومت کے قیام کے بعد فتوحات پر توجہ دی گئی۔ مغربی پنجاب میں یونانیوں کو شکست دے کر یہ علاقہ ان سے خالی کروایا گیا۔ بعد ازاں اس نے شمالی ہند کی کئی ریاستوں پر قبضہ کیا۔ مغرب میں وہ کاٹھیاواڑ تک پہنچ گیا۔ سکندر اعظم کے ایک بہادر جرنیل نے سکندر کی مفتوح علاقوں کو دوبارہ حاصل کرنے کے لیے 305 قبل مسیح میں دریائے سندھ کو عبور کیا، لیکن موریہ نے اسے شکست دے کر 500 ہاتھیوں کے بدلے اس سے ہرات، قندھار، بلوچستان اور کابل کے علاقے حاصل کیے اور بالآخر اس نے سارے ہندوستان پر قبضہ جما لیا۔ موریہ قبل مسیح تک پورے بر صغیر پر حکمرانی کی۔ چندر گپت موریہ کی خدمات کیا تھیں؟ موریہ خاندان کے سربراہ چندر گپت موریہ نے یونانیوں کو ہندوستان سے نکال باہر کیا، نندا خاندان کی جابرانہ حکومت کا خاتمہ کیا، بر صغیر کو متحد کیا، ایک مؤثر سول اور فوجی نظم و نسق قائم کیا۔ موریہ خاندان نے بیرونی تعلقات قائم کیے اور دیگر ممالک کے ساتھ سفیروں کا تبادلہ کیا۔ موریہ دور میں بدھ مت نہ صرف اپنے عروج کو پہنچا بلکہ بر صغیر سے باہر بھی پھیل گیا۔ تجارت کو خصوصی توجہ دی گئی تھی۔ کلاس آج ہم لوگوں نے سکندر اعظم کے بارے میں جانا، جس میں ہم لوگوں نے ان کا تعارف پڑھا کہ وہ 356 قبل مسیح میں مقدونیہ یونان میں پیدا ہوئے، 366 میں قبل مسیح میں بادشاہ بنے، ایران، مصر، عراق اور شام کو فتح کیا، 327 قبل مسیح میں دریائے سندھ عبور کیا، راجہ پورس سے لڑائی ہوئی، 327 قبل مسیح میں 33 سال کی عمر میں 33 سالہ حکومت کے بعد انتقال کر گئے۔ 33 سال کی عمر میں انتقال کر گئے۔ پاک و ہند پر سکندر اعظم کے حملوں کے اثرات ہم نے جانے کہ مغربی ممالک کو بر صغیر کا راستہ دکھایا، تجارت کو فروغ ملا، یونانی عالم اور مورخ کی لڑائیوں کا حال قلم بند کیا، تاریخ نویسی کا فن سیکھا گیا، علم ریاضی اور نجوم سیکھا یونانیوں نے۔ موریہ سلطنت کے بارے میں ہم نے جانا، آپ کا قیام پڑھا کہ سربراہ کون تھا؟ چندر گپت موریہ۔ مغربی پنجاب کو فتح کیا، سکندر اعظم کے جرنیل کو شکست دے کر ہرات، قندھار، بلوچستان اور کابل فتح کیا، سارے ہندوستان پر قبضہ جما لیا اور 300 قبل مسیح تک پورے کے پورے بر صغیر پر حکمرانی کی۔ چندر گپت موریہ
کی ہم لوگوں نے خدمات جانی۔ چندر گپت موریہ کی خدمات میں ہم نے دیکھا کہ یونانیوں کو ہندوستان سے نکالا، جابرانہ حکومت کا خاتمہ کیا، بر صغیر کو متحد کیا، مؤثر سول اور فوجی نظم و نسق قائم کیا، بیرونی تعلقات قائم کیے، بدھ مت کو عروج حاصل ہوا، تجارت کو توجہ ملی۔ گھر کا کام آپ لوگوں کا کیا ہے جی؟ کلاس کتاب پر دیے گئے جتنے بھی اہم نکات انڈر لائن کیے ہوئے میں نے ویڈیو میں، آپ لوگوں نے بھی وہ سارے کے سارے ورڈز جو امپورٹنٹ ورڈز ہیں وہ آپ لوگوں نے انڈر لائن کرنے ہیں، اور ساتھ میں جو اہم پوائنٹس ہیں وہ آپ لوگوں نے انڈر لائن کرنے ہیں پینسل کے ساتھ، اور جو نیو ورڈز آپ لوگوں کو نظر آ رہے ہیں جس کے معنی میں نے ساتھ بتائے تھے آپ کو ویڈیو میں، وہ بھی آپ لوگوں نے رائٹ کرنے ہیں، ٹھیک ہے؟ اور اس کی آپ لوگوں نے پکچر مجھے بنا کر سینڈ کر دینی ہے۔ اوکے کلاس، تھینک یو سو مچ، اللہ حافظ۔